खुश आमदीद। आप देख रहे हैं अपना भारत, मैं हूं अनस खुर्शीद। आज़ादी के 74 साल बाद वह दिन यानी 15 अगस्त आने को है। इस दिन हमारे मुल्क को अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ादी मिली थी। इस दिन के लिए हमारे आबा व अजदाद ने खून बहाया था ताकि ये मुल्क आज़ाद हो सके और यहाँ रहने वाला हर शख्स, हर नागरिक आज़ाद रहे। इसी मुद्दे पर बात करने के लिए मैं जाहिद अहमद और सालिक से रूबरू करवाता हूँ। आप बने रहिए हमारे साथ। और अंग्रेज को मुखातब करके फरमाया कि खिलौना समझकर न बर्बाद करना कि हम भी किसी के बनाए हुए हैं। खिलौना समझकर न बर्बाद करना कि हम भी किसी के बनाए हुए हैं। फिरंगी के फौजों में हुर्मत के फतवे सरदार चढ़ के भी गाए हुए हैं। और शजरे आज़ादी के खूं दे के सींचा तो फल उसके भी पकने को आए हुए हैं। सबसे पहले तो मैं इस चैनल के जो ऑर्गेनाइज़र है फैज़ान अहमद, उसका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने जो है ये मौका दिया कि 15 अगस्त के हवाले से जो है कुछ बात करूँ। क्योंकि 15 अगस्त और 26 जनवरी की जो तारीख़ है मुल्क हिंदुस्तान की, वो एक ख़ास अहमियत का हामिल है। और जाहिर सी बात है उसकी वजह जो है वो बेसिक सा है कि 15 अगस्त की वो तारीख़ है कि जिसमें जो है मुल्क हिंदुस्तान को जो है अंग्रेज़ों से आज़ादी मिली है। अब बात जाहिर सी है कि ये अंग्रेज़ों से जो आज़ादी हासिल हुई है वो बेहद जो है कुर्बानी के बाद, और इसमें जो है हम सब का जो है हमारे जो आबा व अजदाद थे, जो बाप दादा थे, खा वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, उन सब की कुर्बानी इसमें जो है सब की कुर्बानी जो है रही है। अब बात असल ये है कि ये जो उन लोगों की कुर्बानी रही थी और इस मुल्क को जो आज़ाद किया गया था, तो ये आज़ादी किस माना कर थी, ये आज़ादी का क्या मफहूम था, ये आज़ादी का क्या मतलब था। आज बदकिस्मती से हम कई दिहाइयों से जो है ये आज़ादी मना रहे हैं कि इस मुल्क को जो आज़ाद किया गया था, इस मुल्क को पुरअमन बनाने के लिए हर एक को जो है उसके जो फंडामेंटल राइट है, उसके जो बुनियादी हुकूक है, उसके मुताबिक जो है उसे हुकूक मिलनी चाहिए। लेकिन आज बड़ी बदकिस्मती से ये कहना पड़ रहा है कि ये मुल्क हिंदुस्तान जो है हम सब का आज़ाद नहीं है, बल्कि फिर से जो अंग्रेज़ों ने हम सब को जो है खौफ व हरास में रखा था, दहशत में रखा था, डर और खौफ का जो है एक फिजा कायम कर दिया था। आज फिर से जो है हुकूमत पे बैठे हुए जो प्राइम मिनिस्टर है और चीफ मिनिस्टर है और दीगर जो नेता है, उन सब के काम को जो है ये देखते हुए ऐसा लग रहा है कि हमारा मुल्क जो है आज़ाद नहीं है, बल्कि फिर से जो है वो दहशतगर्दी का, डर और खौफ का और न जाने क्या क्या साजिशों का जो है ये लोग अंबार लगा रहे हैं। कि ये जो जंग लड़ी गई है अंग्रेज़ों और हमारे दरमियान जो है वो कोई 1, 2 या चंद साल नहीं रही, बल्कि 200 साल जो है लगातार ये जंग लड़ी गई है। अब जाहिर सी बात है कि जब भी किसी कौम के दरमियान जो है अगर 200 साल जो है मुसलसल जंग चलती रही तो कितनी सारी कुर्बानियाँ और तकालीफ और आलाम और मसाइब का जो है सामना करना पड़ा होगा, वो हम सब जो है अपने तौर पर सोच सकते हैं। बात असल यूँ है कि इसमें जब हर एक मज़हब वाले जो है मुख्तलिफ मज़हब का जो है, जाहिर सी बात है हिंदुस्तान की जो है खूबसूरती है वो ये है कि इसमें हर मज़हब और हर कौम के लोग जो है इसमें रहते हैं। तो जाहिर उन सब की जो है जब इसमें कुर्बानी लगी है, जितना गैर की जो है कुर्बानी लगी है, उतना हमारे यानी उलमाए किराम की, मुसलमानों की जो मिल्ली तंजीम थी, उन सब की जो है इसमें कुर्बानी लगी है। लेकिन आज हिंदुस्तान में क्या हो गया है कि हमें जो है हमारी जो दास्तान थी उसको हमसे जो है यकसर जुदा किया जा रहा है और हमें ये एहसास दिलाया जा रहा है कि हम इसमें जो है कोई रोल प्ले नहीं किए हैं, कोई रोल अदा नहीं किए हैं। आज देख लीजिए सलूक, आज हमारे साथ जो सलूक है हम मुसलमानों के साथ, वो आप सबके सामने है। सलूक ये है कि ये कोरोना वायरस के दौर में जब आज ये हुकूमत की जानिब से जो है ये ऐलान आती है कि सारे स्कूलों को जो है ओपन किया जाए, खोला जाए, तो उन सब के बीच में हमारे मदारिस का जो है कोई तज़किरा नहीं होता है, उसको बिल्कुल जो है भुला दिया जाता है। तो ये किस बात की जो है इशारा करती है, आप खुद जो है इस बात को समझ सकते हैं कि हम मुसलमानों को जो है इस मुल्क में जो सही मानों में हक जो है हमें मिलना चाहिए, हमारा जो फंडामेंटल राइट था, हमें जिस नज़र से, जिस मोहब्बत प्यार की नज़र से जो है देखा जाना चाहिए था, वो आज हमें नहीं देखा जा रहा है। आज देखिए अखबारों में जो भी खबरें फैलाई जा रही है, इस तरह की खबरें नश्र किया जा रहा है कि ऐसा लगता है कि हम जो है ये इस मुल्क में जो है इस मुल्क में कहीं और से आकर के बस गए हैं और कहीं और के जो है हम सिटीजन है, बल्कि हिंदुस्तान में जो है हमारा सिटीजन नहीं है, ऐसा हम सबको एहसास हो रहा है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ये सोच रहे हैं कि हमारे हिंदुस्तान में जो है हमें वो आज़ादी और वो पुरअमन जो है फिजा नहीं मिल रहा है। तो हमारा सरकार से, खुसूसन जो है झारखंड की जो सरकार है, उनसे अपील ये है कि आप इस बारे में ज़रूर सोचें कि आखिर जो है हमारा जो मुसलमान भाई है वो ऐसा क्यों महसूस कर रहा है कि अपने आप को जो है आज़ाद महसूस नहीं कर रहा है और हमें जो है हर मामले में जो है
پیچھے کیا جا رہا ہے، ہمیں ترقی کی راہ جو ہے ہمارے لیے ہموار نہیں کیا جا رہا ہے، ہر جانب سے جو ہے ذلت اور پستی جو ہے وہ مسلمانوں کی مقدر بن رہی ہے۔ اور وجہ یہ ہے، ظاہر سی بات ہے کہ ہندوستان میں ہر جگہ جو ہے وہ غیر مذہب والوں کا جو ہے ان کا حکومت ہے، ہر جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو وہ حکومت کو جو ان کا صحیح کام تھا کہ ہر ایک مذہب والوں کو جو ہے ایک نظر سے دیکھے اور اپنا کام وہ جو ہے صحیح طور پر انجام دے، تو اس بارے میں حکومت کو جو ہے سوچنا چاہیے، اور اس بارے میں جو ہے میں امید کرتا ہوں حکومت سے بھی کہ وہ اس بارے میں ضرور خیال کرے، اور یہ 15 اگست کے حوالے سے جو ہے آپ ایک ایسا پیغام اور ایک ایسا میسج دیجئے کہ جس سے مسلمان بھائی جو ہے خوش ہو جائے، اور مسلمان بھائی کو ایک بار ایسا محسوس ہو کہ ہم واقعی جو ہے یہ آزاد بھارت میں ہم زندگی گزارتے ہیں۔ آج کی بدحال دنیا کے بھی دن پھر جائیں گے اے مورخ اگر ہم تاریخ دہرانے اٹھیں۔ جب ہندوستان کی پاکسار زمین پر انگریزوں کا ناپاک سایہ پڑا اور وہ اپنی شاطرانہ اور عیارانہ چالوں سے یہاں کے مالک بن بیٹھے اور باشندگان ہند پر طرح طرح کے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جانے لگے، اور جب ہندوستانیوں کو اپنا غلام بنایا جانے لگا، اور جب ہندوستانیوں کا خون ان کے پسینے سے بھی ارزاں ہونے لگا، تو ایسے نازک دور میں جس نے سب سے پہلے علمی بغاوت کی وہ محدث کبیر نازش وطن شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ حضرت کا فتویٰ کیا تھا؟ گویا کے برق تپا تھا جو انگریزوں کے نخل تمنا پہ جا گر پڑی، انگریزوں کی نیندیں حرام ہو گئیں اور جگہ جگہ آزادی کے شعلے بھڑکنے لگے، سینوں میں بلبلے مچلنے لگے اور حوصلوں نے انگڑائیاں لینی شروع کر دیں کہ اگر ہندوستان کی جنگ آزادی میں علماء اکرام شریک نہیں ہوتے تو ہندوستان کی دھرتی کبھی آزاد نہیں ہوتی۔ اگر یہ نہ ہوتے تو تحریک آزادی نہیں چلتی، اگر یہ نہ ہوتے تو تحریک ریشمی رومال نہیں چلتی، اگر یہ نہ ہوتے تو تحریک خلافت نہیں چلتی، اگر یہ نہ ہوتے تو ہندوستان چھوڑو تحریک نہیں چلتی، اگر یہ نہ ہوتے تو مقدمہ وہابیان نہ چلتا، اگر یہ نہ ہوتے تو امبالہ سازش کیس نہ بنتا۔ الغرض علماء نے اپنے خون جگر سے عروس آزادی کی حنا بندی کی ہے اور اپنے مقدس لہو سے شجر آزادی کو سینچا اور پروان چڑھایا ہے۔ چنانچہ سن 1857 عیسوی کے جنگ آزادی میں 2 محاذ بنائے گئے، ایک محاذ امبالہ کی سرزمین پر جس کی قیادت حضرت مولانا جعفر تھانیسری کے پاس تھی، دوسرا محاذ شاملی پر جس کی قیادت حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے پاس تھی۔ اس جنگ میں بڑے بڑے علماء و صلحاء شہید ہوئے، اسی جنگ میں حضرت مولانا قاسم ننوتوی زخمی ہوئے، اسی جنگ میں حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی زخمی ہوئے، اسی جنگ میں حافظ ضامن شہید ہوئے۔ اسی سن 1857 عیسوی کے جنگ آزادی میں 2 لاکھ مسلمان شہید ہوئے، جن میں 51,000 علماء اکرام تھے۔ صرف دہلی میں 500 علماء کو پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا گیا۔ سن 1861 میں 3 لاکھ قرآن کریم کے نسخے بدبخت انگریزوں نے جلائے، اس کے بعد ہی سے علماء کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ انگریز مورخ ٹامسن لکھتا ہے کہ سن 1864 سے لے کر سن 1867 تک ان 3 سالوں میں انگریزوں نے 14,000 علماء اکرام کو تختہ دار پر لٹکا دیا۔ ٹامسن کہتا ہے کہ علماء کے جسموں کو تانبے سے داغا گیا۔ ٹامسن کہتا ہے کہ دلی کے چاندنی چوک سے لے کر پشاور کی جامع مسجد تک کوئی ایسا درخت خالی نہیں تھا جس پر علماء کی گردنیں لٹکائی نہ گئی ہو۔ ٹامسن کہتا ہے کہ علماء کے جسموں کو علماء کو سوروں کے کھالوں میں بند کر کے تنمروں میں ڈالا گیا۔ ٹامسن کہتا ہے کہ علماء کو ہاتھیوں پر کھڑا کر کے درختوں سے باندھ دیا جاتا اور نیچے سے ہاتھیوں کو جلا دیا جاتا۔ ٹامسن کہتا ہے کہ لاہور کی جامع مسجد کے صحن میں انگریزوں نے پھانسی کا فندہ بنایا تھا اور ایک دن میں 80 علماء اکرام کو پھانسی دے دی جاتی تھی۔ ٹامسن کہتا ہے کہ لاہور کے دریائے راوی میں 80 علماء کو بوریوں میں بند کر کے دریا میں ڈال دیا جاتا اور اوپر سے گولیوں کا نشانہ بنایا جاتا۔ انہی شہدایان اسلام میں حضرت مولانا شیخ الہند اور حضرت مولانا عبید اللہ سندھی بھی ہیں، جن کو دنیا آج اسیران مالٹا کے نام سے جانتی ہے۔ انگریزوں کے خلاف انہوں نے فتویٰ دیا کہ عقل انسانی حیران و شزدر رہ جاتی ہے۔ حضرت کا فتویٰ کیا تھا؟ گویا کہ ایک برق تپا تھا
انہی شہدایان اسلام میں شیخ الہند اور مولانا عبید اللہ سندھی بھی ہیں، جن کو دنیا آج جزیران مالٹا کے نام سے جانتی ہے۔ انہوں نے انگریزوں کے خلاف تحریک چلائی، جسے سن کر عقل انسانی حیران و ششدر رہ جاتی ہے، جسے دنیا تحریک ریشمی رومال کے نام سے جانتی ہے۔ شیخ الہند کے ہر دل عزیز شاگرد شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی ہیں، جنہوں نے خلافت کانفرنس کراچی میں ایسے وقت میں شرکت کی کہ حضرت کو گولی مار دینے کا حکم مل چکا تھا، کہ لوگوں کا خیال تھا کہ حسین احمد مدنی نہیں آئے گا، لیکن لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی جب وہ مرد مجاہد کفن بردوش ہو کر اسٹیج پر آیا اور جلسے کی صدارت فرمائی۔ پھر حضرت نے انگریزوں کو بلبل اور بولیوں کو گل سے تشبیہ دیتے ہوئے فرمایا کہ لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل، شہید ناز کی تربت کہاں ہے۔ حضرت نے یہ شعر پڑھا تو لوگ آدھے گھنٹے تک مسلسل جوش میں نعرے لگاتے رہے۔ پھر حضرت نے علماء کی قربانیوں اور اپنے ایک فتوے کے جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا اور انگریز کو مخاطب کر کے فرمایا کہ کھلونا سمجھ کر نہ برباد کرنا کہ ہم بھی کسی کے بنائے ہوئے ہیں، کھلونا سمجھ کر نہ برباد کرنا کہ ہم بھی کسی کے بنائے ہوئے ہیں۔ فرنگی کے فوجوں میں حرمت کے فتوے سردار چڑھ کے بھی گائے ہوئے ہیں، شجر آزادی کے خون دے کے سیچا تو پھل اس کے بھی پکنے کو آئے ہوئے ہیں۔